बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, शियों पर यह एतराज़ किया जाता है कि उनके मज़हब में झूठ बोलना जायज़ है। हालांकि ये सरासर झूठ है। किसी भी मज़हब में, ये तो हिंदुओं में भी नहीं, ईसाइयों में भी नहीं, यहूदियों में भी नहीं है कहीं पर कि उनके मज़हब में झूठ बोलना जायज़ हो। भाई, तो हम शिया हज़रात पर ये इल्ज़ाम क्यों लगाया जाता है? इसके जवाब में मैं आपके सामने अभी तक़य्या क्या है इसके कुछ हक़ायक़ रखता हूँ। तक़य्या, ते काफ या हा तक़य्या, बड़ा काफ, छोटे काफ वाला तक़य्या नहीं, बड़े काफ वाला तक़य्या। ये तक़य्या क्या है? इसकी मानी है अल्लाह के राज़ों को, अपने ईमान को छुपाना, ना कि झूठ बोलना। इस बारे में मैं आज आपके सामने 4 कुरानी आयात और 2 कुतुब की हवाला जात देकर अपनी बात को कंप्लीट करूंगा। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको बात समझ में आए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिया अली शान शाह मदद हक हैदर। और जी जनाब, सबसे पहले मैं कुरानी 4 आयत रखूंगा आपके सामने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली आयत, खबरदार साहिबान ईमान मोमिनीन को छोड़कर कुफार को अपना वली और सरपरस्त ना बनाओ कि जो भी ऐसा करेगा उसका खुदा से कोई ताल्लुक़ ना होगा, मगर ये कि तुम्हें कुफार से खौफ हो तो कोई हर्ज भी नहीं। जी, सूरह आले इमरान आयत नंबर 28। एक आयत दूसरी में पेश करता हूँ आपकी खिदमत में। दूसरी आयत मुबारक है कुरान पाक की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो शख्स भी ईमान लाने के बाद कुफ्र कर ले सिवाय इसके कि जो कुफ्र पर मजबूर कर दिया जाए और उसका दिल ईमान की तरफ से मुतमईन हो। अब इस आयत की तस्दीक में जो मैं आगे 2 किताबी हवाला जात रखूँगा वो इसके साथ बिल्कुल मैच करते हैं, आपने नोट करना है। 2 आयत हो गई। ये दूसरी आयत जो मैंने अभी पढ़ी ये सूरह अल नहल आयत नंबर 106 है। जी जनाब, अब मैं तीसरी आयत रख रहा हूँ आप लोगों के सामने। और फिरौन वालों से एक मर्द मोमिन जो अपना ईमान छुपाए हुए था, ईमान छुपाना, जो अपना ईमान छुपाए हुए था। तीसरी आयत। चौथी आयत है कि ए मेरे बच्चे ये ख्वाब भाइयों से छुपाना। ठीक, इस आयत का हवाला है सूरह अल यूसुफ आयत नंबर 5। और इससे पहले जो फिरौन वालों से एक मर्द मोमिन जो अपना ईमान छुपाए हुए था, यह है आयत नंबर 28 सूरह अल गाफिर। 4 आयत पेश की, चारों के हवाला जात मैंने दे दिया आपको, आप जाकर तस्दीक कुरान पाक से कर सकते हैं। ठीक, इन 4 आयत में क्या फरमाया गया है? जी जनाब, चलिए दोबारा से एक बार फिर पढ़ के देता हूँ। खबरदार साहिबान ईमान मोमिनीन को छोड़कर कुफार को अपना वली और सरपरस्त न बनाओ कि जो भी ऐसा करेगा उसका खुदा से कोई ताल्लुक़ ना होगा, मगर ये कि तुम्हें कुफार से खौफ हो तो कोई हर्ज नहीं है, कोई हर्ज भी नहीं। ये लफ्ज़ है कुरान पाक में। ठीक, 2 आयत हो गई। तीसरी आयत, और फिरौन वालों में से एक मर्द मोमिन जो अपना ईमान छुपाए हुए था। चौथी आयत, ए मेरे बच्चे ये ख्वाब भाइयों से छुपाना, सूरह अल यूसुफ आयत नंबर 5। जी, ये कुरान से अपने ईमान को छुपा कर रखने का सबूत फराहम कर दिया मैंने। ठीक है जनाब, अब आते हैं किताबों की तरफ, और उनमें से 2 मशहूर बातें। एक बात ये कि यही तक़य्या जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया तो मुसलमान भाइयों ने सही बुखारी हदीस नंबर 3358 में ये लिखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 3 झूठ बोले। उनमें से 2 झूठ तो खालिस खुदा की रज़ा के लिए थे। अब वो 3 झूठ जो ये लोग कहते हैं, नऊज़ बिल्लाह, आप शिया हजरात इन पर नाराज़ ना हो कि ये आपको झूठा कह रहे, इनका काम है, ये तो अंबिया को भी झूठा कहते हैं। अब
میرے خیال میں تو حضرت ابراہیم کا اور کوئی قصور نہیں ہے کہ انہیں اللہ پاک نے قرآن پاک میں سورہ صافات آیت نمبر 83 میں شیعہ کہا ہے، وَإِنَّ مِن شِیعَتِهِ لَإِبْرَاہِیمَ، حضرت ابراہیم نوح کے شیعوں میں سے تھے، یہ معنی لکھتے ہیں مفسرین مترجمین۔ جی جناب، شاید اسی وجہ سے، اسی بات کی وجہ سے انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جھوٹا کہہ دیا، نعوذ باللہ۔ اب انہوں نے 3 بار تقیہ کیا۔ کیا تقیہ کیا؟ پہلی بار جب لوگ ان کے پاس آئے اور کہا، ان کی قوم کے لوگ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے لوگ، کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، وہ انہیں دعوت دے رہے تھے، ایک بت خانے میں بت رکھنے کا افتتاح کر رہے تھے، جس کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ میں نہیں چل سکتا کیونکہ میں بیمار ہوں۔ یہ جو انہوں نے کہا کہ میں بیمار ہوں، اس کی تشریح میں کرتا چلوں۔ انہوں نے کہا کہ میری قوم کو بیماری ہے، قوم کو بت پرستی کی بیماری تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ دیکھا، اس بیماری کو انہوں نے اپنی بیماری کہا، کیونکہ وہ ان کی بیماری کو شفا دینے کے لیے مقرر ہوئے تھے، نبی تھے۔ ٹھیک، اب دوسرا جو تقیہ انہوں نے کیا کہ جب انہوں نے بت توڑے بت خانے میں اور کلاڑا بڑے بت کے کاندھے پر رکھ دیا، جب وہ لوگ آئے تو انہوں نے دیکھا کہ دیگر بت ٹوٹے ہوئے ہیں، ایک بت کے کاندھے پر کلاڑا پڑا ہوا ہے۔ تو انہوں نے وہاں کے مجاور سے پوچھا کہ تم نے یہاں کسی کو آتے جاتے دیکھا؟ اس مجاور نے کہا کہ میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آواز سنی تھی، شاید وہ آئے تھے۔ پھر حضرت ابراہیم کو لایا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ ان بتوں کو کس نے توڑا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ان بتوں کو ان کے بڑے نے توڑا ہے۔ وہ لوگ یہ سمجھے کہ بڑے بت نے، یہ تقیہ تھا ان کا، حالانکہ جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے اس وقت پوری قوم کے ہر چیز کے، ان بتوں کے بڑے بھی وہ تھے، توڑا خود تھا، اور انہوں نے اشارتاً تقیتاً انہیں بتا بھی دیا کہ ان کے بڑے نے، لیکن انہوں نے وہ سمجھا کہ بت جو بڑا ہے اس نے توڑا ہے ان کو۔ جی، تیسرا جھوٹ کیا؟ ایک ظالم حکومت میں سے گزر ہوا جناب ابراہیم علیہ السلام اور بی بی سارہ صلوات اللہ سلام اللہ علیہ کا، تو ظالم بادشاہ تھا۔ انہوں نے وہاں پر لوگوں نے پوچھا حضرت ابراہیم سے کہ یہ جو آپ کے ساتھ ہے یہ کون ہے؟ اگر وہ بتاتے کہ یہ میری بیوی ہے تو وہ ظالم بادشاہ شاید انہیں تکلیف دیتا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں پر کیا فرمایا کہ یہ میری بہن ہے، جو دینی طور پر ان کی بہن تھی، ابھی نکاح نہیں ہوا تھا، دینی طور پر وہ ان کی بہن تھی۔ یہ تقیہ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، جس کو انہوں نے 3 جھوٹ بول کر لکھا کہ 3 جھوٹ بولے تھے، نعوذ باللہ حضرت ابراہیم نے۔ جا کر دیکھیے بخاری شریف 3358 حدیث کا نمبر ہے۔ ٹھیک محترمین، اب میں جلدی میں آخری بات رکھتا ہوں۔ جناب عمار بن یاسر کی بات اور ان کے والدین کی شہادت کی بات آپ کو پتہ ہوگا۔ جب کفار نے سختی کی حضرت عمار بن یاسر علیہ السلام کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والدین کے لیے کہ ان پر سختی کی کہ آپ رسول اللہ کو برا بھلا کہیں، انہوں نے نہ کہا تو انہیں شہید کر دیا گیا۔ پھر حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیٹا، انہیں سخت تکلیف دی اور انہیں کہا کہ رسول اللہ کے لیے نازیبا الفاظ بول دو۔ حضرت عمار نے بولے، جب انہوں نے چھوڑا تو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے رسول اللہ کی خدمت میں آئے اور آ کر عرض کیا کہ سرکار مجھ سے آج بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ سرکار نے پوچھا کیا ہوا؟ تو سارا ماجرا حضرت عمار بن یاسر نے بتایا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تمہارا دل میرے لیے مطمئن تھا؟ تو حضرت عمار نے فرمایا جی مولا، میں مطمئن تھا آپ کے لیے، لیکن مجبوراً مجھے یہ کہنا پڑا۔ تو رسول اللہ نے انہیں اجازت دی کہ اگر دوبارہ وہ ایسا کرے تو تم بول دینا مجھے نازیبا الفاظوں سے، مجھے تم یاد کر لینا، مجھے اجازت ہے، میری اجازت ہے تجھے۔ تو بات کلیئر ہو گئی۔ 4 قرآنی آیات، 2 کتابوں کے حوالہ جات، حضرت ابراہیم پر جھوٹ بولنے کی بات اور حضرت عمار یاسر کو رسول اللہ کی اجازت کے تمہارا دل تو مطمئن تھا۔ ابھی جو میں نے آیت پڑھی سورہ النحل آیت نمبر 106 کہ اگر ایمان سے تمہارا دل مطمئن ہے تو سختی سے، خوف کی وجہ سے کچھ بول دیا ہے تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ یہ ہے تقیہ اہل تشیع میں ہے، جو قرآن سے ہے اور کتب سے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہے۔ اس کو غلط کہنا جہالت ہے۔ وسلام، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ علی ارشاد علوی کو دیں اجازت۔ یا علی مدد، وسلام۔